قریب ہونا ہے بچیوں نے زندہ در بور کی تجا رہا جدو بچیوں دیا چیخوں لوگو آسمانہ نہ لگیا آسمانہ نہ تکرائیا لقد جاء Oh,
صحيح راستے رکھتا ہی ہوں کہیں
جشن حضور دا منا رہے ہاں نظریے ہوراں دے اپنا رہے ہاں غلام پکے کھما رہے ہاں حالات بالوقات ایسے آ جاندے نے نا اے نا ہاں اے بلا دے ہاں نا ادھر دے رہندے ہاں نا ادھر دے رہندے ہاں اج نبی پاک دے یوم میلاد دے جشن میلاد تحیا کر نماز خدا دی پڑھاں گے اقتباء محمد مصطفیٰ دی
پاک اہتمام کیا گیا مولا سارے عمل میں برکت ہو ذکر و اذکار کا ہو اے اللہ جشن بہار کا ہو اے اللہ مسجد مسجد شریف کے اندر لوگ محبت کے ساتھ سبحان اللہ کہتے رہے اس پیار کو ہو کہ اللہ سارے کے سارے عمل میں اپنی برکات عالم عزت میں قبول و منظور فرما اے اللہ تو نظریں سکھرے خانوں کا چل کے آنا سب کو ہر قدم کے بدلے بے پناہ اجر عطا فرما اے اللہ کلی کلام پاک میرا میل میں اس کا ثواب ذکر و اذکار کا ثواب مل بیٹھ کر کا ثواب نیاز و درگر کا ثواب نبی رحمت صاحب دولت صلی اللہ علیہ وسلم ایک لاکھ چالیس ہزار قربت شمبیا کرائے حضور پاک کی اولاد اے اللہ پاک آل اولاد والد طہرا آپ کے والدین جبھی صاحب پیش ہے مولا اللہ کی شان کے مطابق ان کے مقام کے مطابق انہیں اجر و ثواب عطا فرما اے اللہ بلا شروع بابا شاہ شروع گئے تو گئے اے اللہ مولا تو کئی بھی گئی بھی اے اللہ اس مجلس میں میرے بھائی سمیت ان کے بعد حالتا بھائی بھی گئی بھی بہت ہو گئے تو گئے یا اللہ یہ جو کرتے ہیں کہا جانا ہے حضور کی ملاد کا راستہ نہیں کرتے کرتا ہے یا اللہ اللہ بل بخشن فرما کے آئے